अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त पाकिस्तान में सियासी खेल तेज़ी से बदलता जा रहा है। इस वक्त चंद जर्नलिस्ट के ज़रिए एक ओपिनियन, एक राय बनाई जा रही है, एक जहन साजी की जा रही है कि पाकिस्तान में इलेक्शंस नहीं होंगे और ताकतवर हल्के एक नई गेम डालने जा रहे हैं। इस वक्त कुछ सीनियर जर्नलिस्ट की गुफ्तगू और हमारे निगरान वज़ीर आज़म का आर्मी चीफ के साथ दौरा यूएई, इन सब को अगर जोड़कर देखा जाए तो चीज़ें किस तरफ जा रही हैं वो बड़ी आई ओपनर हैं। नाज़रीन इकराम, हमने रिसेंटली देखा काकड़ साहब यूएई के दौरे पर थे, उसके बाद प्रेस रिलीज़ आई और हमें बताया गया पाकिस्तानियों को कि जी 25 बिलियन डॉलर के करीब अरब जो डॉलर हैं 25 के पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट आ रही है। ओवरऑल ये एक नंबर दिया जा रहा है, काफ़ी दिनों से सर्कुलेट कर रहा है ये नंबर कि 121-22 अरब डॉलर पाकिस्तान में आने वाले दिनों में इन्वेस्टमेंट आ रही है। इस पर बहुत सी बातें की जा रही हैं कि पाकिस्तान के दिन फिर जाएंगे। मैं एक अखबार की हेडलाइन देख रहा था जिसमें लिखा गया था कि डॉलरों की बारिश होगी नहीं होगी, ये बात की बात है, क्योंकि अक्सर लोग कहते हैं कि हर हुकूमत डॉलरों की बारिश ही की बात करती है कि रातों रात पाकिस्तान के हालात व वाक़यात बदल जाएंगे। नाज़रीन इकराम, दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं इसमें समझने वाली। इस मीटिंग में या इस दौरे में आर्मी चीफ भी काकड़ साहब के साथ मौजूद हैं। अब नुसरत जावेद बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं, बाखबर आदमी हैं, उनका तरीक़ाकार ख़बर डिलीवर करने का इतना मज़े का है कि बार बार सुनने को दिल करता है। उनका कहना है कि ओवर प्ले किया जा रहा है इस सारी सिचुएशन को, यूएई वाली इन्वेस्टमेंट एंड एवरीथिंग। इस पर एक इकोनॉमिस्ट हैं डॉक्टर कैस, उन्होंने भी गुफ्तगू की है, उस पर मैं आगे जाकर बात करता हूं। तो वो कहते हैं कि कोई इस तरह की इन्वेस्टमेंट नज़र नहीं आ रही, ये ओवर प्ले किया जा रहा है। ओवर प्ले क्यों किया जा रहा है, सवाल ये है। इस सवाल का जवाब भी मैं आगे देता हूं। अब दूसरे नंबर पर है सुहेल वड़ैच। वो कहते हैं कि तहरीक इंसाफ की मकबूलियत अभी तक कहीं पे कम नहीं हो सकी। मिस कैलकुलेशन का अभी तक ये खदशा ज़रूर है कि पोलिंग डे पर कोई बहुत ज़्यादा टर्न आउट आ गया, बहुत ज़्यादा वोट पड़ गया जिसको मैनेज न किया जा सका, तो फिर क्या करेंगे, ये एक सोच है। इसके बाद सलीम साफ़ी ने आज लिखा कि केपीके में एएनपी, जेयूआईएफ, मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, ये तमाम लोग मिलकर भी पीटीआई की पॉपुलैरिटी को ख़त्म नहीं कर सके, कम नहीं कर सके। इवन इसमें खटक साहब भी कम नहीं कर सके, जो कि पीटीआई के अंदर एक नई जमात बना बैठे, मगर फिर भी वो कम नहीं कर सके। तो साफ़ी साहब ने बड़े संजीदा और रोते हुए दिल के साथ कह दिया कि आप तमाम लोगों को हाथ मिला लेने चाहिए, वरना तहरीक इंसाफ के केपीके में अनकंट्रोलेबल है आप तमाम लोगों से। अब वापस एक और खबर पे आते हैं। हफीजुल्लाह नियाजी ने एक दो दिन पहले ये शोशा छोड़ा कि हो सकता है कि इलेक्शन के बगैर ही एक कौमी हुकूमत बना दी जाए जिसमें वजीर आज़म नवाज शरीफ को बना दिया जाए और तहरीक इंसाफ इस सारे सेटअप से माइनस हो। अब इन तमाम चीज़ों को कलेक्ट कर लीजिए, कहानी क्या चल रही है। इस पर सियासी पंडित जो इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं, बाखबर लोगों से राब्ते में हैं और ख़बरें निकाल सकते हैं। नुसरत जावेद इज़ वन ऑफ देम। उनके बकौल केयर टेकर सेटअप मुख्तदर हलकों को बार बार जाकर ये कह रहा है कि हम सबसे बेहतर हैं, हम बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, हम खिदमत के लिए हाजिर हैं पाकिस्तान की, तो छोड़ें इलेक्शन क्या करवाना है। अब इस पर सवाल पैदा होता है कि केयर टेकर सेटअप तो आता ही इलेक्शन करवाने हैं। ये नुसरत जावेद की अपनी खबर है कि इस पर तो सवाल ये पैदा होता है कि केयर टेकर सेटअप तो आया ही सिर्फ इलेक्शन करवाने था। साल के करीब आपको बैठे हुए हो रहा है, आपने इलेक्शन करवाना था और आपने घरों को जाना था। लेकिन जिस तरह मुख्तदर हलकों के ये करीब हैं इस टाइम, ये जो केयर टेकर सेटअप है, अनवारुल हक काकड़, मोहसिन नकवी, ये तमाम लोग बड़े करीबी हैं इस टाइम मुख्तदर हलकों के और शायद ये इंप्रेशन क्रिएट करने में कामयाब हो चुके हैं कि दे आर परफॉर्मिंग रियली वेल। आपने देखा मोहसिन नकवी को रात को लेट नाइट अस्पतालों में दौरा करते हुए अंडरपास जो पिछली गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट स्टार्ट किए थे, बुजदार की गवर्नमेंट तो मत ही मारी गई थी। आई वुड बी वेरी ऑनेस्ट, बुजदार गवर्नमेंट में डिलीवरी बहुत ही स्लो थी। जो प्रोजेक्ट 2 महीने में अब कंप्लीट हो रहा है वो 2-2 साल तक तब कंप्लीट नहीं हुआ था। लेकिन अब उन प्रोजेक्ट्स को हाईलाइट करके या उनको आगे बेचा इस तरह से जा रहा है कि देखें कमाल का काम हो रहा है।
اب کہانی صرف یہ رہ گئی ہے کہ ہم نے انویسٹمنٹ لے کر آنی ہے پاکستان کے باہر سے، اینڈ آف دا سٹوری۔ اس پر ڈاکٹر کیس جو کہ اکانومسٹ ہیں، ٹیچر ہیں، بڑے کمال کے آدمی ہیں، ان کی ٹیک بڑی سادی سی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ موجودہ حالات و واقعات کے اندر پاکستان نہ آپ کا سیف سٹیٹ ہے کہ یہاں پر بہت سیف انویسٹمنٹ ہے، کوئی بھی آ جائے۔ نمبر 2، آپ کی اکانومک پالیٹکس یعنی معاشی جو پالیسیز ہیں وہ آئے دن بدلتی رہتی ہیں۔ کوئی بھی بڑا بزنس گروپ پاکستان میں ان حالات کے اندر انویسٹ نہیں کر سکتا۔ پھر یہ نمبرز کیا ہیں؟ پھر یہ جو 25 بلین یو اے ای کا ہے، 120 بلین باہر سے آ رہے ہیں، یہ نمبر کہاں سے اچھالے جا رہے ہیں، کہاں سے پروموٹ کیے جا رہے ہیں؟ ڈاکٹر کیس اس پر نائجیرین ماڈل کا ذکر کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ نائجیرین ماڈل میں ہوا یہ کہ نائجیریا بہت ہی رچ کنٹری تھا نیچرل ریسورسز کے اندر، وہاں پر بہت کچھ تھا۔ نائجیریا افریقہ کے امیر ترین ملکوں میں تھا، لیکن وہاں کی عوام غریب ترین ہے۔ اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ نیچرل ریسورسز کو ڈگ آؤٹ کرنے کی بجائے، عوام پر استعمال کرنے کی بجائے، وہ ملٹائی نیشنلز کو بیچ دیے گئے۔ اب ملٹائی نیشنلز وہاں پر دنیا کی امیر ترین ملٹائی نیشنلز ہیں جو وہاں پر کام کر رہی ہیں، اور انہوں نے اتنا پیسہ کما لیا ہے، جبکہ نائجیریا کی عوام غریب ترین عوام ہوتی جا رہی ہے۔ ڈاکٹر کیس اس پر کہتے ہیں کہ ان کو لگتا ہے کہ جو پاکستان کے نیچرل ریسورسز ہیں، جس طرح آپ کا ریکوڈک ہے، جس طرح پی آئی ہے، گو کہ یہ نیچرل ریسورس نہیں ہے لیکن ایک ایسڈ ہے، تو شاید پاکستان کی سٹیٹ ان ایسڈز، ان ریسورسز کو بیچ کر یا ان کو گروی رکھ کر کوئی پیسہ کھینچنا چاہ رہی ہے۔ اس سے فرق صرف یہ پڑے گا کہ سٹیٹ میں بظاہر پیسے کی آپ کو ریل پیل تو نظر آئے گی، کچھ سرکولیشن، کچھ نمبرز تو نظر آئیں گے، لیکن پاکستان کے عوام کے حالات بدلتے ہوئے آپ کو دکھائی نہیں دیں گے۔ 2-3 چیزوں کو اب ملا کر دیکھ لیتے ہیں۔ ایک تو جو یہ جو شعبدہ بازی یا جو ایک نمبر گیم ہے جس میں نگران سیٹ اپ ابھی تک سکسیسفل دکھائی دے رہا ہے کہ وہ نمبرز کے ساتھ پلے کر کے اپنی ایک پرسیپشن کریٹ کر چکا ہے، اور مقتدر حلقوں کے وہ کافی قریب ہو چکے ہیں کہ جناب ہم آپ کے حقیقی تابع دار ہیں، ہم باقی جو الیکٹڈ سیاستدانوں سے بہت بہتر ہیں۔ اسی پہ نواز شریف اور میاں جاوید لطیف کو بھی تحفظات ہیں۔ آپ ان کی سٹیٹمنٹس دیکھ لیجئے، وہ بار بار کہتے ہیں کہ نواز شریف کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی، لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی۔ مطلب واضح ہے کہ الیکشن کے حوالے سے اس وقت کسی کو کچھ کنفرم نہیں ہے کہ واقعی الیکشن ہوں گے، سب کے سب کنفیوزڈ ہیں، کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ چیزیں کس طرف جا رہی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آئے دن کوئی سٹیٹمنٹ ادھر سے دے رہا ہے، کوئی سٹیٹمنٹ ادھر سے دے رہا ہے۔ پھر وہ صحافی جو مقتدر حلقوں کے قریبی سمجھے جاتے ہیں، جو سیاسی جماعتوں کے ہیڈز کے بھی قریبی سمجھے جاتے ہیں، جو پرانے لوگ ہیں جن کو 40 سال جرنلزم میں ہو گئے ہیں، جو کنیکشنز رکھتے ہیں، جو خبر نکال سکتے ہیں، وہ اب اس چیز پر ذہن سازی کرنا شروع ہو گئے ہیں کہ الیکشن ہو سکتا ہے کہ ڈیلے ہو جائیں۔ اس میں 2-3 فیکٹرز ہیں۔ ایک تو پی ٹی آئی کی پاپولیرٹی ابھی بھی انکنٹرولیبل ہے، ان کو نیچے نہیں لایا جا سکتا۔ نمبر 2، باقی جماعتیں ڈینٹ نہیں ڈال سکیں، جس طرح میں نے آپ کو سلیم صافی کے آج کے کالم کا ذکر کیا، جس طرح سہیل وڑیچ کے کالم کا ذکر کیا، حفیظ اللہ نیازی کی سٹیٹمنٹ کا ذکر کیا۔ یہ سٹیٹمنٹس آؤٹ آف دا بلو نہیں آتی کہ ایسے ہی کسی کو الہام ہو گیا کہ الیکشن نہیں ہو رہے اور میں نے بات کر دی۔ اس کا بیک گراؤنڈ ہوتا ہے، اس کے لیے روابط ہوتے ہیں، خبریں ہوتی ہیں، انالیسز ہوتی ہیں، بہت سارے لوگوں سے بات کر کے ایک سمت بنائی جاتی ہے، ایک لائن بنائی جاتی ہے۔ اب ان تمام لوگوں کی لائن ایک چیز پر متفق دکھائی دے رہی ہے اور ایک چیز کو امپاور کرتی دکھائی دے رہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ کسی بھی اور سیٹ اپ سے آنے والے دنوں میں پولیٹیکل سیٹ اپ سے بھی کہیں زیادہ مضبوط سیٹ اپ ہوگا، اور یہ اسی طرح شاید چلتا رہے۔ اس میں بہت سارے لوگ ہیں جو مقتدر حلقوں کے بہت قریبی سمجھے جاتے ہیں، اس میں باقی ساری چیزیں irrelevant ہوتی جائیں گی کہ اگر یہی لوگ قابل قبول ہیں، اس کو مزید کھینچا جانا چاہیے۔ اس میں ایک اور فیکٹر بہت امپورٹنٹ ہے، کچھ جگہ سے یہ بھی پروپوگیٹ کیا جا رہا ہے کہ اگر الیکشن کروائے جاتے ہیں تو کرنٹ اکنامک ایکٹیویٹی رک جائے گی اور پاکستان کی ترقی میں بریک لگ جائے گی، کیونکہ ہم پہلے ہی بہت لیٹ ہو گئے ہیں۔ پھر وہ نمبرز جب آپ دیکھتے ہیں جو کہ وہ کوٹ کرتے ہیں کہ تحریک انصاف کے دور میں ویسی ترقی نہیں ہوئی، وہ نمبرز جب آپ دیکھتے ہیں تو پھر آپ بھی پریشان ہو جاتے ہیں۔ خود کیئر ٹیکر سیٹ اپ شہباز شریف کی گورنمنٹ کے بھی اور عمران خان کی گورنمنٹ کے بھی نمبرز کو کوٹ کر رہا ہے، تو بہت فرق ہے۔
ایک ایسا کھاتا ہے جو کوئی بھی سمجھنے سے قاصر ہے۔ تو اس ٹائم پروپوگیٹ یہی کیا جا رہا ہے کہ ترقی رک جائے گی، ابھی الیکشنز کی ضرورت نہیں ہے، پہلے معیشت بچاؤ پھر سیاست کی طرف آئیں گے۔ سو یہ ایک ایسا اینگل ہے جس پر اب کام کیا جا رہا ہے، اور میں اس پر بہت دیر سے کہتا آ رہا ہوں کہ اگر اس اینگل پر کام کر لیا گیا یا اس اینگل پر حکومت چل پڑی، کیئر ٹیکر اور مقتدر حلقے اس اینگل پر چل پڑے، تو نواز شریف اور زرداری صاحب عمران خان کے ساتھ ہاتھ باندھے کھڑے ہوں گے، اور یہ تمام کے تمام لوگ پھر بظاہر جمہوریت کی جنگ لڑتے آپ کو نظر آئیں گے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔